अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। मेरी आज प्रॉपर आवाज़ भी नहीं निकल रही क्योंकि मैं थोड़ी देर पहले बहुत रोई हूँ, इसलिए कि ख़बरें कुछ इस तरह की हैं कि दिल दहल जाता है कि हमारे मुआशरे में हम जहाँ रह रहे हैं, मतलब हमसे हज़ार गुना बेहतर तो जंगल के जानवर हैं। जनाब, आपने एक ख़बर तो सुनी होगी जहाँ लाहौर के अंदर एक छोटी सी बच्ची को घर ही के अंदर इज्तिमाई ज़्यादती का निशाना बनाया गया। उस बच्ची ने दम तोड़ दिया है, उसका वीडियो बयान भी आ गया है, वो भी आपको सुनवाना है। और उस घर की जो मालकिन है उसने जो सफाकाना सलूक किया उस बच्ची के साथ, मतलब क्या ही वो दुख भरी दास्तान है जो पता नहीं मैंने आपको कैसे सुनानी है। इसके बाद एक वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है जहाँ पर एक शख्स एक छोटे से बच्चे को ज़मीन पे तब तक पटक पटक के मारता है जब तक कि उस बच्चे की जान नहीं निकल जाती। और उस बच्चे से उसकी दुश्मनी क्या थी, उसका रिश्ता क्या था, वो जानने के बाद आप सबका सर मुझ समेत शर्म से झुक जाएगा। एक और वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है जहाँ पे बस होस्टेस जो है उसकी वीडियोस बना के सोशल मीडिया पे वायरल करने वाला शख्स जो है फाइनली अब सामने आ गया है। उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई होती है नहीं होती उसके बारे में भी बात होगी। और पाकिस्तान में गंदगी अपने अरूज को पहुँच चुकी है कि जिस्म फरोशी के लिए ख़वातीन यहाँ से सऊदी अरब जा रही हैं। अंदाज़ा करें आप, उनमें से कुछ पकड़ी गई हैं, उनकी क्या तफसीलात हैं वो मैंने आज आपको बतानी और दिखानी है। और इसके साथ एक और दिल दहला देने वाला वाक़या जहाँ पे एक यंग लड़की की डेथ हुई है और कब्र में उसके साथ इज्तिमाई ज़्यादती की गई है। मतलब कभी सोच सकते हैं कि इंसान इतना भी गिर सकता है, और जो गिर सकता है उसके लिए क्या लफ्ज़ इंसान कहना उसको अप्रोप्रिएट है या नहीं है, सूटेबल है ये वर्ड उसके लिए कि नहीं। चलिए जनाब, वन बाय वन शुरू करते हैं आज के ब्लॉग की पहली खबर से। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, माज़रत मैं इस वक्त बड़ी इमोशनल हूँ और यकीन करें कि जब ये ख़बर मुझ तक पहुँची, मतलब अभी भी मेरी आंखें जो हैं वो भीगी हुई हैं और मैं बहुत इमोशनल सी हुई हूँ। और ये इसलिए नहीं हुई कि इस लड़की के साथ ये हुआ, ये तो हुआ, ये जुल्म तो बर्बरियत हुई, लेकिन दुखी और खौफज़दा और परेशान इसलिए हूँ कि हमारा मुआशरा किस दरिंदगी की तरफ बढ़ रहा है। पहले जो एक दरिंदा होता था ना, उसको सरे रात सरे बाज़ार चौक में इस तरह की सज़ा मिलती थी कि वो पूरी फैमिली का बाइकआउट होता था, सारी ज़िंदगी उस जानी फैमिली को कोई मुंह नहीं लगाता था। आज के ज़माने में लोग ये हरकतें भी करते हैं, फिर उसका प्राइड भी लेते हैं, और सबसे हैरतनाक बात तो ये है कि बुराई को कोई बुराई भी नहीं समझता। और फिर अगर आप असर रसूख वाले हैं आप छूट जाते हैं। मतलब ये वाक़या जो आप लोगों ने सुना जहाँ पे घरेलू मुलाज़मा एक छोटी सी बच्ची, एक लड़की, उसके साथ मुबैना तौर पे उसी घर में जहाँ वो काम करती थी दो लोग कई महीनों तक ज़्यादती करते रहे। यहाँ पर मैं ये कहूँगी कि उस बच्ची का भी कुछ कसूर था, लेकिन शायद ये उसकी इमेच्योरिटी थी या जो कुछ भी था। असल में कहानी कुछ इस तरह से थी कि आपको पता है कि लाहौर के अंदर बड़े पोश एरियाज़ में क्या होता है कि जो मुलाजमाएँ होती हैं वो दिन रात के लिए रखी जाती हैं, और इनका जो बैकग्राउंड होता है ऑब्वियसली वो रूरल होता है। तो ये जो बच्ची थी इसका ताल्लुक भी बेसिकली पीछे किसी विलेज से था और इसकी माँ ने इसको दिन रात के लिए उस घर के अंदर छोड़ा हुआ था। उससे भी ज़्यादा हैरानी की बात तो ये थी कि उस घर की जो मालकिन थी वो कई कई दिन तक उस घर में नहीं रहती थी, वो उस घर को छोड़ के कहीं और, मतलब किसी और काम के लिए या कहीं निकल जाती थी, कभी आउट ऑफ सिटी चली जाती थी, कभी वो भी विलेज में अपने घर चली जाती थी, और पीछे इस छोटी सी बच्ची को उस घर के काम काज के लिए छोड़ के जाती थी। इस घर के अंदर इस खातून के बेटे रहते थे, इस घर के अंदर गाड़ियाँ थीं, तो इस घर का एक ड्राइवर था, और आप अंदाज़ा ये लगाएं कि इस बच्ची के साथ जो ज़्यादती करने वाले जो लोग थे दो, उनमें एक खुद इस मालिकिन का बेटा, जो कि पहले मैं समझी कि शायद कोई बिगड़ा हुआ रईस ज़्यादा होगा, कंवारा होगा, तो उसने अपनी हवस परस्ती जो है वो की। लेकिन बाद में ये पता चला कि ये जो शख्स था ये इतना घटिया, ये इतना गलीज़, ये इतना गंदा, ये शख्स जो है शादीशुदा था। ना सिर्फ शादीशुदा था बल्कि बाल बच्चेदार था। अब आप अंदाज़ा करें कि तुम, अल्लाह माफ़ करे, कि जब शरीयत की तरफ से तुम्हें एक शादी जैसा तुमने पाकीज़ा रिश्ता अपनाया हुआ, तो अपनी बीवी के साथ करो जाके, तुमने जो करना है। तुम्हें कोई शर्म हया नहीं कि तुम किसी की बच्ची को इस तरह से उसके साथ गलत कारी कर रहे हो। और कई महीनों से कर रहा था ये शख्स जो है 2025 का पूरा साल उस बच्ची के साथ ज़्यादती करता रहा। और फिर आप अंदाज़ा ये करें कि उस घर का जो ड्राइवर था वो भी उस बच्ची के साथ ज़्यादती करता रहा। अच्छा, इसमें बच्ची का कसूर ये था कि उसको चाहिए था कि वो फ़ौरी तौर पे अपने घर वालों से रब्ता करती और वो अपने घर वालों को बताती कि भाई मैंने यहाँ काम नहीं करना, मुझे आके ले जाओ।
یہ جو کام والے ہوتے ہیں نا، جو ان کو زیادہ تر اپنے ولیجز کا، اپنے گھر کے ایڈریس کا بھی پتہ ہوتا ہے، یہاں تک کہ ان کو تو لوکل بھی پتہ ہوتا ہے کہ کیسے جاتے ہیں. لیکن اس بچی نے کیا، اس بچی نے سب سے پہلے جو گھر کی مالکن ہے اس کو بتایا کہ بھئی آپ کے بیٹے نے میرے ساتھ یہ حرکت کی ہے. آپ اندازہ کریں اس گھر کی مالکن کا کہ وہ کتنی گندی، غلیظ، بدبودار، تفن سے بھری ہوئی عورت ہے، جس نے اپنے بچوں کی کیسی تربیت کی ہوگی. وہ ماں کی حرکتوں سے پتہ چل رہا ہے کہ اس نے سب سے پہلے اس کا پریگننسی ٹیسٹ کروایا کہ کہیں خدا نخواستہ اس کے ساتھ کچھ ہو تو نہیں گیا. اور اس کے بعد وہ پھر سے چل سو چل. تمہیں تو چاہیے تھا کہ تم اسی وقت، اس عورت کو چاہیے تھا کہ تم اسی وقت اس بچی کو اس کے گھر بھجواتی اور اس چیز کی کمپنسیشن کرتی. لیکن اس نے جب دیکھا، پھر اس کے بعد کیا ہوا، یہ جو ڈرائیور تھا اس نے بچی کو استعمال کرنا شروع کیا. اس بچی نے پھر سے جا کے اپنے گھر کی جو مالکین ہے اس کو جا کے بتایا کہ جناب آپ کا ڈرائیور میرے ساتھ یہ کر رہا ہے. اس کے بعد آپ سیکنڈ ٹائم دیکھیں کہ اس عورت نے کتنی زیادتی کی. اس عورت نے اس ڈرائیور کو گھر سے نکال دیا، نوکری سے نکال دیا. چلیں جی، بہت اچھا کام کیا. لیکن کیا محض کسی کو اتنی گندی اور گھنونی حرکت پہ گھر سے محض نکال دینا کیا کافی ہوتا ہے؟ کیا اس کو سزا نہیں ملنی چاہیے تھی؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ کیا آپ کے اپنے بیٹے کو سزا نہیں ملنی چاہیے تھی؟ اس مالکن سے سوال ہے میرا. اس سے بھی بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو تو چاہیے تھا کہ جب آپ کو یہ بات پتہ چلی کہ آپ کا ڈرائیور اور آپ کا بیٹا یہ سب کچھ کر رہا ہے، تو سب سے پہلے تو آپ کو اپنے بیٹے کو آگ کر دینا چاہیے تھا. جب مائیں ہی اپنے بچوں کی تربیت ٹھیک نہیں کریں گی تو ان کے بچے جو ہیں وہ کہیں گے ہماری ماں کو پتہ لگ گیا، بس ٹھیک ہے، کیا ہوتا ہے. سوچو اس کی بیوی کو پتہ چلا ہوگا، سوچیں یہ سارا عذاب اس کے بچوں پہ کل کو آئے گا. اچھا، پھر اس کے بعد آپ دیکھیں اس عورت نے کیا کیا، ڈرائیور کو نکال دیا اور اس بچی کو اس گھر میں پھر سے چھوڑ دیا کہ بیٹا استعمال کرتا تو کرتا رہے. اور بیٹا استعمال کرتا رہا، کرتے کراتے وہ بچی جو ہے وہ چھٹی پہ اپنے ماں باپ کے گھر گئی. ماں کے گھر جب وہ گئی تو اس کو لگاتار بخار تھا. لگاتار بخار کے بعد اس بچی نے جب اپنی ماں کو بتایا کہ میرے ساتھ یہ ہوا ہے، اور ماں نے جب اس کا پیٹ چیک کیا اور اس کو جا کے چیک اپ کرایا تو ماں کو پتہ چلا کہ بیٹی کے ساتھ تو یہ سب کچھ ہو چکا ہے. اس کے بعد ماں جو ہے بیچاری وہ روئی پیٹی، چیخی چلائی اور مالکن کو فون کیا. مالکن نے کہا اسے واپس لاہور لے کے آؤ. واپس لاہور لانے پہ جب پتہ چلا کہ جناب وہ بچی جو ہے وہ تو ایکسپیکٹ کر رہی ہے، وہ تو حاملہ ہو گئی ہے، تو اس عورت نے جناب کیا کیا، ڈرائیونگ کے پاس جا کے کسی پرائیویٹ کلینک میں کسی دائی ٹائپ کی عورت کے ساتھ جا کے بات کی اور اس بچی کا جو ہے وہ اسقاط حمل کروایا. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا، اس کا کوئی آپریٹ بھی ہوا اس بچی کا، جس کے بعد اس کی حالت بہت زیادہ بگڑ گئی. بہت زیادہ حالت بگڑنے کے بعد جب معاملہ ہاتھ سے نکل گیا تو پھر اس عورت نے گورنمنٹ ہاسپٹل میں جا کے اس بچی کو داخل کروایا، جہاں پہ اس بچی کا بیان ریکارڈ کیا گیا. اور جب بیان ریکارڈ کیا گیا تو اس بچی نے کیا کہا، آپ خود سن لیجئے. اچھا بیٹا، مجھے آپ کی آتی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ نے مجھے یہ بتانا ہے کہ آپ کے ساتھ کس نے زیادتی کی ہے؟ میرے ساتھ پہلے اون بھائی نے کی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد میرے ساتھ حسن ڈرائیور تھا، اس نے میرے ساتھ 3 دفعہ زیادتی کی ہے. اون بھائی رائی زیادتی جو وہ میں نے باجی کو بتایا تھا، تو اس کے بعد باجی نے کچھ بھی نہیں کہا. باجی نے پھر مجھے اسٹیک لانگ کر دی رمضان میں، اور رمضان میں اسٹک پریگننسی اسٹک لاگ دی چیک کرنے کے لیے. چیک کرنے کے لیے. اور اس کے بعد ایک لائن آئی تھی، اور اس کے بعد باجی کو اور مجھے لگا ٹھیک ہے. تو اس کے بعد وہ میرے سے ذاتی کر کے ڈرائیور حسن جو تھا وہ گاؤں چل گیا. رمضان میں بہت اوور ہونے لگا تھا. میں نے باجی لوگوں کو بتایا، باجی نے اس کو نکال دیا. تو میں پھر گھر گئی، باجی نے مجھے سیکھ لانگ دی. باجی نے کہا میں کہاں ٹیسٹ کرواؤں گی، اور اس کے بعد باجی نے میرے ٹیسٹ نہیں کروائے. تو میں گھر گئی ہوں 5-6 تاریخ کو. اچھا، اور میری ماما کا پیٹ خراب، مجھے 11ویں مہینے کا بخار چڑھتا رہا. اچھا، پھر میرا بخار نہیں اترا. ملیریا کی میں میڈیسن کھاتی رہی. تو اس کے بعد میری ماما نے پیپر لگا کرے گا، پیٹ میرا سکھا تھا. پھر ماما نے باجی لوگوں کو فون کیا، باجی لوگوں نے کہا ادھر ہی لیا، ادھر ہی اس کا علاج کروا دیتے ہیں ہم. اچھا، تو باجی جو اون ہے وہ باجی کا کیا لگتا ہے؟ وہ اون بھائی باجی کا بڑا بیٹا ہے. شادی شدہ ہے؟
शादी शुदा, उसके 3 बच्चे हैं। और जो ड्राइवर है ड्राइवर भी शादी शुदा, वो इधर से चले गए अपने गाँव चला गया, हाँ उसको बाजी निकाल दिया तो दोबारा नहीं आया फिर वो। हाँ जी, बाजी ने निकाल दिया था। ये छोटी रमजान का बीच में अच्छा एंड के महीने निकाला था बाजी ने, अच्छा। वो फिर वापस नहीं आया। तो अभी जो आपको दवाइयाँ वगैरह ला के देती रही है और जो तुम्हें डॉक्टर के पास लेके जाती रही है, वो कौन लेके जाता है? मतलब बाजी लेके जाती रही, बाजी लेके जाती रही है? पहले सूफी डॉक्टर के पास ले गई, फिर बिलाल डॉक्टर था उसके पास ले गई, उसके पास ले चेकअप करा के मुझे वो टाइफाइड बुखार तो नहीं, मैं टेस्ट किए खून का, मुझे बुखार टेस्ट नहीं, खून टाइफाइड बुखार नहीं था। अच्छा, बाजी को पता था कि आप उसके बेटे ने आपके साथ जाती की है? बाजी जैसे ही गाँव से आई, मैंने बाजी को कहा बाजी मुझे ये ऑन बाय नहीं किया। अच्छा तो बाजी कहती उसने अगर किया भी ना तो बच्चा उसका नहीं है, बच्चा किसी और का। मैंने फिर बाजी का बाजी ये बच्चा उसको ऑन बाय का है, ऑन बाय ने मेरे साथ ज्यादती की है। फिर जो ड्राइवर था उसने भी ज्यादती की है, तो बच्चा उसका था। अच्छा, और फिर उसके बाद वही बात थी, उसके बाद नहीं बात हुई दोबारा? नहीं। अभी जो आपको 15-20 दिन पहले ऑपरेशन करवाया वो भी आपको बाजी ने करवाया? हाँ जी, वो वो पता आपको उसने कहाँ से करवाया ऑपरेशन? वो कि लाहौर से बाहर है एक डॉक्टर, कहाँ पे पता आपको? वो क्या सुंदर सरोवर वाली साइड पर है। सुंदर रोड? हाँ, सुंदर सरोवर। यकीन करें दिल दहल गया ये सारी चीज़ देख के। आज हमारे ज़माने में, आज जिस माशरे में हम रह रहे हैं, हर घर में, मैं यकीन करें, मैं अच्छे एरियाज़ की बात कर रही हूँ कि हर घर में 2-2 3-3 जो है वो, मैं काम करने वाली नहीं, हाउस हेल्प कहूँगी, कि वो मौजूद हैं। और लोग छोटी बच्चियों को इसलिए प्रेफर करते हैं क्योंकि वो टीनेजर होती हैं, वो ऑल टाइम आपके घर में रह लेती हैं, वो आपके घरों के काम करती हैं, लेकिन जो घर के मालिकान हैं उनका इतना तो फ़र्ज़ बनता है ना कि वो अपने दरिंदे बच्चों से इस तरह की बच्चियों की हिफाजत करें। उनका ये तो फ़र्ज़ बनता है ना कि वो इस तरह की हरकतों से जो है वो बाज रहें। लेकिन अफसोस के साथ मैं समझती हूँ कि उनके पीछे पेरेंट्स को पैसा भेजते हैं, उसके साथ मुझे लगता है उनको ख़रीद भी लेते हैं। और उसके बाद फिर इस बच्ची के साथ क्या हुआ कि ये बच्ची का बयान रिकॉर्ड हुआ और अब उस बच्ची ने दम तोड़ दिया। इतना मैं रोई, इतनी मैं परेशान हुई। और अब उस बच्ची का जो है वो पोस्टमार्टम जो है वो करवाया जा रहा है और उसके बाद फाइनली इसका जो बच्ची का जो बयान है, उसके बाद फाइनली जो है अब उसके घर वालों के ऊपर जो है वो मुकदमात दर्ज हो गए हैं। घर वाले जो हैं वो पहले से ही घर छोड़ के भाग गए हैं, फ़रार हो गए हैं। बाद में क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, पैसा दे के छूट जाएंगे, सीधी सी बात है। चलते हैं दूसरी खबर की तरफ। दिल दहला देने वाला वाक़या देखें, ये स्क्रीन के ऊपर आपको एक लड़की नज़र आ रही है। ये बेचारी बस होस्टेस है। बसेस के अंदर जो लड़कियां, उन्होंने बस होस्टेस रखी होती है, जो आपको आती है, पानी देती है, कोल्ड ड्रिंक पूछती है, आपको रास्ते में अनाउंसमेंट्स करती है। ये लड़कियां जो हैं, क्या इनका दिल करता है कि ये, आप यकीन करें, एक दफ़ा मैं लाहौर से इस्लामाबाद गई, 5-6 घंटे मुझे लग गए। रास्ते में गाड़ी रुकी, मैं डेवो से गई थी, मैं अपनी गाड़ी पे नहीं गई थी। और मुझे तब मुश्किलात का एहसास हुआ कि कैसे ये बेचारी लड़कियां जो हैं, यहाँ से जब हम 6 घंटे का नॉन स्टॉप सफ़र करके इस्लामाबाद पहुँचते हैं, हम तो अपने होटल में या जहाँ जिनके घर जाना होता है जाके रेस्ट करते हैं, खाना खाते हैं। इन बेचारी लड़कियों के साथ क्या होता है, ये बेचारी सफ़र करके वो इस्लामाबाद तक पहुंचती हैं। इस्लामाबाद में जाके बस अड्डे के ऊपर फिर से गाड़ी लग जाती है, वहाँ से फिर आती हैं। रोज़ इनकी ड्यूटी है 12 घंटे सफ़र करना। और उससे भी बढ़कर ये कि गाड़ी के अंदर मिला हुआ वो छोटा सा एक पैकेट और वो छोटा सा एक केक रस खा के ये अपना गुजारा करती हैं। 12-12 घंटे का सफ़र करती हैं। रास्ते में तरह तरह के गंदे गलीज़ लोगों को देखती हैं जिनका रोज़ इनके साथ पाला पड़ता है। और आप अंदाज़ा करें कि थोड़ी सी तनख्वाह लेकर ये अपने घर का पेट पालती हैं। और ऐसी लड़कियों को इज़्ज़त देने के बजाय इस तरह के दरिंदे जो हैं वो सरेआम फिर रहे होते हैं। ये स्क्रीन के ऊपर आपको एक गंदा आदमी नज़र आ रहा है। इसने जनाब क्या किया कि इस बस होस्टेस की वीडियो बनाई और उसके बाद इसने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, टिकटॉक के ऊपर और हर जगह इस लड़की की वीडियोस को वायरल किया। वो लड़की लगातार इसको शेयर करती रही, इसको लगातार घूरती रही कि जनाब तुम हरकतें क्या कर रहे हो, क्या किसी को मदर पिदर आज़ादी मिल गई है कि आप ओपनली जो है पब्लिक प्लेसेस के ऊपर जाकर किसी भी खातून के वीडियोस बनाएं, तस्वीर बनाएं और फिर उनको सोशल मीडिया पर चढ़ा दें।
کوئی ایتھکس کا ہمارے لوگوں کو خیال نہیں ہے. ابھی تھوڑے دن پہلے ایک اور درندہ پکڑا گیا ہے جو ناران کغان میں گیا ہوا تھا. تعلق اس کا جو ہے وہ پتہ نہیں فیصل آباد سے تھا, اور وہاں جا کے وہ لڑکیوں کے مطلب اپنا سیلفی موڈ میں ویڈیو رکھ کے پیچھے جو ہے وہ خواتین کے جو ہے نا وہ ویڈیوز بنا رہا تھا گندے گندے, اور ان کے اوپر طرح طرح کے کامنٹس پاس کر رہا تھا کہ یہاں پہ اپسرائیں آ گئی ہیں, یہاں پہ حوریں آ گئی ہیں, میں آپ کو دکھاتا ہوں. اور سوشل میڈیا پہ ویڈیوز ڈال رہا تھا. لیکن وہ شکر ہے کہ وہاں کے لوگ کم از کم اتنے غیور تھے کہ انہوں نے پکڑ کے نا پھر اس کی صحیح چھتر اور لیتر پریڈ کی اور اس کا سافٹ ویئر جو ہے وہ اپڈیٹ کیا. بات پتہ کیا ہے, اب لوگوں کے اندر غیرت ختم ہو چکی ہے. عزت کیا ہوتی ہے کسی کو نہیں پتہ کہ کیا ہوتی ہے. اب یہ اسکرین کے اوپر آپ کو ایک بلر فوٹو نظر آ رہی ہوگی, ریئل فوٹو میں اتنی مکروہ شکل آپ کو دکھانا بھی نہیں چاہتی. آپ اندازہ کریں کہ جو گندے کام کرنے والے لوگ ہیں وہ کس حد تک گر گئے ہیں کہ وہ باقاعدہ طور پہ پاکستانی خواتین کو یہاں سے سعودی عرب لے کے جاتے ہیں. پتہ کیوں؟ کبھی آپ سوچ سکتے ہیں؟ جسم فروشی کے لیے. اس سے بھی بڑی بات سوچیں آپ کہ جسم فروشی ان سے کرواتے ہیں سعودی عرب جیسے ملک میں, اور پھر جا کے ان کو پتہ کن دنوں میں زیادہ یہ کام ان کا دھندا عروج پہ ہوتا ہے, جن دنوں میں حج اور عمرہ ہو رہا ہوتا ہے. آپ اندازہ کریں کہ ابلیس بھی سوچتا ہوگا کہ چلو یہ کام دوسرے ملکوں میں, مطلب ابلیس کا بھی میرے خیال سے قبلہ کوئی دوسری طرف ہوگا, لیکن ان لوگوں کو یہ بھی شرم نہیں ہے. یعنی نام کے حاجی صاحب ہیں, داڑھی رکھی ہوتی ہے, ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوتی ہے, ان خواتین نے پردہ کیا ہوتا ہے, برقع پہنا ہوتا ہے. آج ہمارے معاشرے میں لوگ بار بار نا ایمفیسائز کرتے ہیں بار بار دوپٹے کے اوپر. میں دوپٹے کو برا نہیں کہہ رہی, لیکن میں یہ کہہ رہی ہوں کہ پہلے اس کی کردار سازی تو کر لو, اس کو کردار تو سکھاؤ کہ کردار ہوتا کیا ہے. خالی اوپر سے جو ہے نا حلیہ بنا کے اور گندی حرکتیں کرنا, اس کو کیا جسٹیفائی کیا جا سکتا ہے؟ یہ خاتون جناب جسم فروشی کرتے ہوئے پکڑی گئی ہے, وہ بھی سعودی عرب سے. اس کو وہاں سے ڈپورٹ کیا گیا ہے اور ایف آئی اے نے اس کو فوری طور پہ یہاں لاہور کے ایئرپورٹ کے اوپر گرفتار کیا ہے, اور اس نے خود جسم فروشی میں ملوث ہونے کا اعتراف کیا ہے. سعودی پولیس کی طرف سے گرفتاری کے بعد اس کی سزا مکمل ہونے پر اسے ڈپورٹ کیا گیا ہے. اور آپ اندازہ کریں کہ اس سے پہلے بھی ڈیلی بیسس پہ یہ ہو رہا ہے, یہ ڈیلی بیسس پہ ہو رہا ہے. روزانہ ایسی خواتین اور ایسے گروہ جو ہے وہ پاکستان سے سعودی عرب اور دبئی جاتے ہیں جن کا کام ہی صرف یہ ہے. آپ ذرا سوچیں کہ بےہودگی اور گندگی اور غلاظت جو ہے وہ کس حد تک بڑھ چکی ہے. اور بات صرف یہیں تک نہیں رکتی. یہ اسکرین کے اوپر آپ کو ایک اور نظر آ رہی ہوگی تصویر, ظلم اور بےغیرتی کی انتہا. آپ یہ دیکھیں کہ یہ لڑکی جو ہے اس کی ڈیتھ ہو گئی, اس کو دفنایا گیا, اس کی قبر کو کھود کے میت کے ساتھ 3 رکنی گینگ نے جناب 3 دن تک زیادتی کی. آپ اندازہ کر سکتے ہیں یہاں پہ مری ہوئی عورت جو ہے اس کو کوئی نہیں چھوڑتا. مطلب میں کہتی ہوں یہ درندگی کی کیا انتہا ہے, یہ کیا سوچ ہے, یہ کیا غلاظت ہے. اور آپ کو بتاؤں کہ یہ احسان اللہ ولد مبارک جو ہے اس نے تھانہ قلعہ دیدار سنگھ میں درخواست دی کہ اس کی بہن جو ہے وہ 1 ہفتہ پہلے انتقال کر گئی, جسے مورخہ جو ہے وہ 22 تاریخ کو دفنایا گیا. جس کے بعد 5 بجے صبح اس کو قبرستان جب انہوں نے جا کے دیکھا تو قبر جو تھی وہ کھلی پڑی تھی, کفن بھی کھلا ہوا تھا, اور اس کے ساتھ جو ہے وہ زنا بالجبر جو ہے وہ کیا گیا تھا, اور اس کے بعد اس کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج ہوا. آپ اندازہ کر سکتے ہیں مطلب یہ کیا ہو رہا ہے. اچھا پھر اس کے بعد سوشل میڈیا پہ ایک ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہو رہا ہے. پتہ نہیں اب میرا ایڈیٹر نہیں آپ کو دکھا سکے گا, اتنا بروٹل وہ سین ہے, اتنا وہ خطرناک سین ہے, یقین کریں دل دہل جاتا ہے وہ ویڈیو دیکھ کے. سمجھ نہیں آ رہی تھی لوگوں کو کہ یہ ویڈیو کہاں کا ہے, جہاں پر ایک شخص جو ہے وہ ایک چھوٹے سے بچے کو ایک ٹاڈلر کو اٹھا کے زمین پہ پٹکتا ہے. ایک بار زور سے پٹکتا ہے, پھر اٹھاتا ہے, پھر پٹکتا ہے, پھر اٹھاتا ہے, پھر پٹکتا ہے, اور ایسا وہ کئی 100 مرتبہ کرتا ہے. اور پھر اس کے بعد اس کی جو فوٹیج ہے وہ بیسیکلی گلی میں لگے ہوئے جو CCTV کیمراز ہوتے ہیں وہاں سے کیپچر ہو جاتی ہے, اور پھر وہ جو لوگ اسے کیپچر کرتے ہیں وہ اسے سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں. لوگوں کا دل دہل جاتا ہے کہ اتنے چھوٹے بچے پر اس قدر گندا غصہ, آخر یہ شخص کون ہے؟ تو پتہ چلتا ہے کہ یہ شخص کوئی اور نہیں بلکہ اس بچے کا چاچو ہے. اور آپ اندازہ کریں کہ پیچھے جو ریزن نکلی ہے وہ کیا نکلی ہے, اتنی بیہودہ ریزن پھر عورت. ریزن یہ نکلی ہے کہ جناب یہ جو خاتون ہے جس کا یہ بچہ ہے چھوٹا سا ٹاڈلر, یہ بیسیکلی یہ جو چاچو ہے اس بچے کا, اس کی بھابھی تھی, اور اس کا شوہر مر گیا, یعنی اس شخص کا بھائی مر گیا. بھائی کے مرنے کے بعد یہ جو دیور تھا اس نے کہا بھابھی کو کہ آپ مجھ سے شادی کر لو. تو بھابھی نے ریزن جو بتائی شادی نہ کرنے کی وہ تھی یہ چھوٹا بچہ, کہ میں بچے کو کی وجہ سے آپ سے شادی نہیں کر سکتی. اس کی بات کا احترام کرنے کے بجائے اس بچے کو اپنا دشمن مان کے یہ شخص جو ہے زمین پہ پٹکتا ہے کہ نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری. آپ اندازہ کریں کہ ایک بچے کی اتنے بروٹل وے میں جو ہے وہ جان لے لی.
اور اب اس کو پکڑا گیا ہے, گرفتار کر لیا گیا ہے, تو کیا اب یہ شادی کر لے گا؟ ٹھنڈ پڑے گی اس کو. مطلب میں سمجھ نہیں سکتی کہ ہمارے معاشرے میں اس قدر غلاظت ہے. پرانے وقتوں میں ہم فلمیں دیکھتے تھے نا اپنے بچپن میں, تو اس میں جب کبھی کوئی ایسا سین آتا تھا کہ کوئی کسی کو لاٹھی مار رہا ہے, کسی نے کسی کو چاقو مار دیا ہے, پسٹل مار دیا, تو فوراً منہ پیچھے کر لیتے تھے, گھبرا جاتے تھے, خون دیکھ کے خوف آتا تھا. آج ہر ایک کے بیڈ روم کے اندر بڑے بڑے ٹیلی ویژنس, بڑی بڑی LED اسکرینز, اور اس کے اوپر چلتا ہوا نیٹ فلکس, کبھی کسی کی گردن اتار رہے ہیں, اس کا خون گر رہا ہے. یہ کہیں نہ کہیں ہماری مائنڈ پروگرامنگ ہو رہی ہے. اب خون دیکھ کے ہمیں ڈر نہیں لگتا, اب بےغیرتی دیکھ کے اپنے کمروں میں بیٹھ کے ہم اپنے ہی خاندان کے بچوں کے ساتھ دیکھ رہے ہوتے ہیں, اب ہمیں شرم نہیں آتی, اب ہم بے حیا ہو چکے ہیں, اب ہم انسانیت کے اس درجے سے بھی گر چکے ہیں کہ واقعی جب اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا تھا تو فرشتوں نے تھوڑا سا آرگیو کیا تھا نا, فرشتوں نے کہا تھا اللہ تعالیٰ سے کہ آپ ایک ایسا انسان بنا رہے ہیں جو زمین پہ جا کے جنگ و جدل کرے گا, جو فساد مچائے گا. آج وہ سب چیزیں سچی ثابت ہو رہی ہیں, قیامت کی ساری نشانیاں پوری ہیں. اس کے بعد میرے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں آئیے, بتائیے. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ نے کے بعد